السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سجن بلوچستان گورنمنٹ سجن ذمہ داران حکومتی عہدہ داران او عوام الناس گو ایک پیغام دیکھ لوٹا انشاءاللہ میں حق دو تحریک وتی جد و جہد وتی مطالبات نی واسطہ منظم اندازہ دے مارا ہوگا انشاءاللہ اللہ پاک ہمارا پیسرا بھی کامیابی داتا آئندہ بھی کامیابی دا بھلے صوبہ حکومت تو بیوروکریسی اتنے کو تھا کہ حق دو تحریک کے مطالبات نسرا عمل درآمد کرنے کی نئے یہ عوام ڈیمانڈ ہے کہ ٹرالر مافیا کے ساحل بلوچستان چے برو بارڈر مافیا آستے لگام دیکھ بھی مہنگائی ہے کہ بوتیں پوشک بھی منشیات اڈہ خاتمہ بھی کوسٹ گارڈ و ایف سی یعنی گنڈا گردی خاتمہ بھی شانی کرام کدا گاڑی میں مردمانی مالو کے استا واپس دیکھ بے با اور مائی گیرا نظر ہم پیکج ہیں اسرا عمل درآمد کنک بھی شراب خانہ استے آپ بند کنک بے با اور مائی گیرا نی ہم فیس ہیں لائسنس فیس ہیں آستے ہیں بالکل ہم پیسری ہیں حالتا کم کنک بھی آئیے نوٹفیکیشن جاری کنک بھی یہ ڈولے ہمیں کدا مطالبات ہیں بھلے صوبہ حکومت اور بیوروکریسی طے ہوتا ہے کہ حق دو تحریک یہ ڈیمانڈ اور مطالبات عمل درآمد کرنے کی نئے شن حکومت تعاون کرنے کی نئے بھلے ماں بھی بیوروکریسی صوبہ حکومت یہ پیغام دے لوٹا کہ انشاءاللہ نی ماں طے ہوتا فیصلہ ہوتا کہ وہ تھی مطالبات نہیں واسطہ بیوروکریسی دفترہ نی چکر نہ جانے ایشانی طواف نہ کنے ایشانی محنت نہ کنے انشاءاللہ آؤ کے چند روچہ بعد نی ماہ ملاقات گو انشاءاللہ تاریخی درنیا گوڑا آگا یکی ملاقات کا نگلوٹی درنیا بیتے ہوتی رپورٹا ہوتی عمل درآمد ہے رپورٹا بیاری مارا مطمئن بیکا اور حق دو تیری کے گومت درنیا سر ملاقات بھی نی حق دو تیری کے اچ ذمہ داران بیوروکریسی گوما اتنی ڈیمانڈ اور مطالبات واسطہ ملاقات نہ کہاں یہ میں انشاءاللہ فیصلہ ہے انشاءاللہ ان قریب ما تاریخی درنا انشاءاللہ اعلانہ کنے وہ یہ درنا انشاءاللہ آسی و دو روچے درنا اچھی زیادہ منظم بھی زیادہ پر اثر بھی اور انشاءاللہ یہ اچھے کامیاب تر بھی اور انشاءاللہ بیوروکریسی اور چیف سیکٹری ہے پورے صوبہ حکومت ہے انشاءاللہ دماغ ٹکانے کے کہ حق دو تیری کیا حقیقت ہے اور حقیقت آرہ شما میں کہتے تھی چمہ بند بکنے حقیقت آرہ جھٹلائیں اتنا کنے انشاءاللہ